भाई देखो सबकी आवाज ऊंची होगी हाँ, और आंखें बंद होगी, गर्दन नीचे होगी, शुरू करो अल्लाह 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 Allah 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah, la mashhuda illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 illallah illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam sab darood e pak padhenge meri zuban par muhammad aapki zuban par sallallahu alaihi wasallam buland awaaz se bolo sallallahu alaihi wasallam wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa shafi'ina muhammad wa sanadina muhammad wa maulana muhammad amin muhammad al-bashir muhammad al-nadhir muhammad al-siraj muhammad al-munir muhammad الداعي محمد الامر محمد الناهي محمد المقتصد محمد الحسيب محمد الرؤوف محمد الرحيم محمد المزمل محمد المدثر محمد طه محمد ياسين محمد سبلو صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا दुआ के लिए हाथ उठा मजमे में बैठे हैं अल्लाह सबको शिफाए कामिला आजिला दाइमा मुस्तमिर आता फरमाए और अल्लाह मरहूमिन मरहूमात की करवट करवट मगफिरत फरमाए आपका तमाम का शुक्रिया दरूद शरीफ पढ़े अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मोहम्मद व अला अली सय्यिदिना مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما کہ اللہ بہت عجب حالات میں ہم لوگ ہیں اللہ ہندوستان میں اللہ امن عطا فرما دے پورے ہندوستان میں چین سکون عطا فرما دے لڑائی کرنے والوں کو تباہ اور برباد کر دے جلانے والوں کو تو جلا دے فساد کرنے والوں کو تو ختم کر دے اللہ دراڑے پیدا کرنے والوں کو تو ختم اور برباد کر دے کہ اللہ ظالموں کے ظلم سے بچا لے حاسدوں کے حسد سے بچا لے فتنوں کی فتنے سے بچا لے شریروں کی شرطوں سے بچا لے نفس اور شیطان کے دھوکے سے بچا لے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہمیں معلوم ہے سب ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہو رہا ہے اللہ تو قریبوں کا کریم ہے نا اللہ ہم کو معاف کر دے نا اللہ ہم کہاں جائیں گے اللہ تیرے سوا ہمارا کون ہے اللہ کون ہے اللہ ہم کتنا بھی چلائے بولے کرے سنے اللہ ہے تو تو ہی نا اللہ ہمارا کہ اللہ اے اللہ اے اللہ تو ہمارا بن جا اللہ اللہ ہمیں غیروں کے حوالے مت کر اللہ اللہ تو ہمارا بن جا تو راضی ہو جا اللہ اللہ تو راضی ہو جا ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ یہ مجمع میں کتنے روزی میں پریشان ہوں گے اللہ بے حساب حلال برکت والی روزی عطا فرما دے اللہ جتنے قرضے میں ڈوبے غیب سے ان کے قرضے ادا فرما دے اللہ ہم کو نمازی بنا دے اللہ تجھ سے ڈرنے والا بنا دے تیرا خوف اور خشیت عطا فرما دے
پیارے نبی کی محبت عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا دے دے. اللہ ہمارے مرحومین مرحومات کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما دے. اللہ ہمارا دنیا کا معاملہ بھی آسان کر دے, آخرت کا معاملہ بھی آسان کر دے. اللہ آسان کر دینا اللہ, اللہ قبر کا معاملہ آسان کر دینا, حشر کا معاملہ آسان کر دینا, نشر کا معاملہ آسان کر دینا, بغیر حساب کتاب کے جنت کا فیصلہ فرما دینا. اللہ آج جو باتیں کہی گئی سنی گئی اللہ ہم سب کو عمل کرنے والا بنا دے. اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر مانگی عطا فرما دے, جتنے شرور سے پناہ مانگی حفاظت فرما دے. اور اللہ ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت دے دینا, تندرستی دے دے. اللہ میری ماں کا بھی انتقال ہو گیا اللہ, ایک سال ہو گیا اللہ, بہت یاد آتی ماں کی اللہ. اللہ جن کے اماں ابا دنیا چھوڑ کے چلے گئے سب کی قبر کو نور سے بھر دے, سب کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے, سب کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے. پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل, اولیاء کرام کے صدقے طفیل ہماری دعا کو اپنے دربار عالی میں اپنی شایان شان قبول فرما کر پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.